نریه نیکانی دیل آسی که پر کلیو یه ده بنام ده پیغمبر ده خلق و مخش شرمون او رسول الله ده خان کابی مکرمی فاکی جمع افروه و صحب چاپیرون دیوائی کنه که پیغمبری نمازی دیل آسی که شدی رسول الله دارم پیدا کما کنی سبرده دارا کوایا چه پلاس دیل سر او چه کلی دی اگر نمازن اپوان شاہر نفر کی نیمتی کانو بھی اختیار ہوئے اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہدو اللہ محمد الرسول اللہ ابو جہل رنگ کیا کیوں کانی رون ہو رہا پیر رسول اللہ سشیر ہو کائنات جمع کرے ہو کانی نہ پورے خبر رہو گا کتا موجود ہو پیغمبر علیہ السلام سوال رسم اسکو مئی نہ کافران ہوئی تو پیغمبر علیہ السلام مئی پتہ ہے اگر سلام میری آلہ کری وہ مئی گھٹوں کے کور کورا کوکے آئے تک کتور کیارا خلق مینک سے جو رہو دے دا پارا ہوں گا غلط یو دے دے کریم کیارے نم ہوں رسول اللہ دے آئے پارا کے رہو کورا کوکے آئے شاکے خبر موڑی سے کیا ہوں اسمت کی دا کافران اسلام نو اکام اسے اسلام دے خواہ بدرا بہانا کسی آمار اسلام آنوئی یعنی کوئی جادو کری اور پرور اس کو میں اس کا جادو چلی گی جب کا جادو کر اس کو میں جٹو کی کڑی لایا پورے جٹو کی کڑے حالات کے لیے قافلے بڑے بڑے مسلمان ہیں کہ یہ صحرا کے روان ہوئے کتنے کے کو میں جٹو کی اس کو بیا پڑا کو کہہ رہا ہے معلومات سے پتہ لگا کہ نا کتاب کے پر صلی اللہ علیہ وسلم نے خط مطالبہ کیا نمالی بار بادشاہ بنے پوچھے لگو سلمان کی میں اگر زمانے کی سے نمالی بار تو بادشاہ ہو قتل جس کو میں گھر پوچھے اس میں بڑا پوچھے رائے بھی بھی عالم تو رکھے عرب ہوا اور کیا اگر پوچھے رائے ہو دیر سے لگا سلمان ملکون سے خل قاسدان ہو لے گا نہ پوچھنا ہوں گئی جاتے چلے خدرتی نے عرب ہوئے تجارت کی قافلہ ناغل ہوا آگئی نمالومات کچھ بھی آؤ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شبه دیو خلق و داغنا دانا بوات جنو دلیل پیش کرتا پیغمبر ایلا حسن پیغمبر ایلا پنی پیغمبر ایمان او دلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلی پیغمبر قرآن مجید اموجز رو کلی نبی اموجز نن و تمام رو زمین دا تورات و دا انجیل و دا زبور یا دا بلی صحیفی حافظ نشو لولی فلا سے کون سے سبانا ہوں گا میں تچیلت کو جلے جیل جو حافظ ہوں تراؤلے یہودیان کو جو تورا جو حافظ ہوں تراؤلے جو زبور جو حافظ ہوں تراؤلے کیا تو صحیفی ہو مجار سے جو تکنیاں کی ہوئی عیسائی اور کبھی جیل بیا گئی انجلوں نے جو زمانے کی زمرہ بیاد شوی ہوں جنومی بادشاہ اعلان کو سکون انجلوں نے راڑے مدد دیکھی رہے جو لوی نیر نیا دے اور کچھا پکون کی انجیلی اور رائے رو را تو مجھے خدم تو لو خر کو دیر نا مکرون کی کسی انجیلی نا غیر آڑ اور یو لوی نیر تا دی جمعیت نا لوی سے آو اور طول پاک رہے نا تو اشاوی دا خدوائی آج جیسے نا مکر نا پری وطن سنو یا پیندت آج جیسے پاک رہے نا دیر تو ہوا ہم نے مدد کتاب پر جاتا دیش سنو یا پیندی انجیلی